कराची से पीटीआई के रुकन कौमी असम्बली मौलवी महमूद साहब ने इस्तीफ़ा दे दिया। उनका कहना यह है कि फ़ौजी तनसीबात पर हमला किया गया और ये कहा कि उम्र भर मैंने कभी न फ़ौज की मुखालफत की है न करूँगा और इन हालात में मैं पार्टी से वाबस्ता नहीं रह सकता। महमूद साहब मौलवी नहीं हैं, बड़े कारोबारी हैं, शिपिंग से भी उनका ताल्लुक़ है, फ्लोर मिल भी है और भी कई कारोबार हैं, कंस्ट्रक्शन भी है जिससे वो वाबस्ता हैं। तो कराची में दोस्तों से मैंने पूछा तो उन्होंने बताया कि इस्माइल हारून साहब और अली जैदी साहब ने उनकी सिफारिश की थी। हमेशा अर्ज़ करता हूँ कि पीटीआई में टिकटें जारी करने का जो निज़ाम है उसमें सिफारिश का बड़ा अमल दखल है। खान साहब के दोस्त जो कुछ उनसे कहते हैं अक्सर वो मान लेते हैं। और जब कौमी असम्बली के इलेक्शन में जो उन्होंने सीटें खाली की थी तो सारी खाली सीटों पे वो हार गए थे। मियाँ वाली में भी टिकट गलत दिया और पेशावर का मैंने पूछा तो उन्होंने कहा कि परवेज़ खटक साहब ने रिकमेंड किया तो वो पाकिस्तानी शहरी नहीं था, अफगान था। हाल ये है कराची में पीटीआई का कि आधे उनके जो अरकान हैं, अव्वल तो वो तीसरे नंबर पे है, जमात इस्लामी पहले नंबर पे रही, दूसरे पे पीपल्स पार्टी रही। आधे मेंबर जो हैं वो जरदारी साहब के घर का तवाफ़ कर चुके हैं और ये वादा कर चुके हैं कि वो इलेक्शन में शरीक ही नहीं होंगे क्योंकि वहाँ हाथ उठा के वोट देना होगा। इससे पीटीआई को सबक सीखना चाहिए ये भी कि जो कन्फ्रंट्रेशन है आर्मी के साथ ये अल्टीमेटली उनके फ़ायदे में नहीं है। आखिरी तर्जीह में एहतजाज रिकॉर्ड किया जाता है लेकिन एहतजाज रिकॉर्ड करने का तरीका होता है। इमरान खान साहब ने बिल्कुल ठीक कहा कि डॉक्टर यास्मीन राशिद और उनके हमशीरा मोहतरमा तो लोगों को रोकती रहीं। मतलब क्या है, छावनी तो जाना ही नहीं चाहिए था एक शरीफ और भले आदमी के घर में। और तो यास्मीन राशिद कहती रही कि कौमी असासा है, न सिर्फ कौमी असासा है बल्कि ये फ़ौजी तनसीबात जो है उनकी तकदीस होती है। वो फ़ौज की जो इमारतें हैं, ये जो लोग हैं वो कोई फ़ौज का एसेट तो नहीं है, कौम का एसेट है। उन्होंने रोकने की कोशिश की मगर ये कि जाने की वहाँ ज़रूरत ही नहीं थी। और फिर ये कि ये हो गया था, वो इश्ताल दिलाने वालों ने किया, प्रोवोकेशन करने वालों ने किया, जिसने भी किया, मगर इन्हें डिसओन करना चाहिए था उसको। वो सरदार बहादुर खान है जो अयूब खान के सगे भाई थे मगर कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ थे, उसकी असम्बली में कहा था 64 में गालबन, ये राज अब कोई राज नहीं, सब अहले गुलिस्तान जान गए, हर शाख पे उल्लू बैठा है, अंजाम गुलिस्तान क्या होगा। उल्लू हैं या नहीं हैं, आदमी हैं मगर मगलूब गज़ब तो हैं, गुस्से में सब लोग भरे हुए हैं। चीफ जस्टिस के सिवा एक शख्स भी नज़र नहीं आता जो सोच समझ कर बात करे, जो तम्मल से बात करे। आज भी उन्होंने कहा समाज के दौरान कि मैं तो सभी का एहतराम करता हूँ और ज़रा सी कोई बात हो जाए तो कहा जाता है कि इन्होंने कहा जी कि मैं आपको देख के खुशी हुई, मैं तो सबका एहतराम करता हूँ, सबको देख के खुश होता हूँ। वाहिद आदमी हैं वो और उनके साथी जो तहम्मुल का मुजाहरा कर रहे हैं। कोई उम्मीद अगर हो सकती है तो उन्हीं से हो सकती है। कहा जाता है कि जी वो कभी लोग बताते हैं दबाव का शिकार हो गए, कभी कहा जाता है कि वो इल्ज़ाम लगाया जाता है कि वो एडवेंचरिज्म कर रहे हैं। ना वो एडवेंचरिज्म कर रहे हैं ना वो दबाव का शिकार हैं, वो तहम्मुल का मुजाहरा कर रहे हैं। सितंबर में उन्हें चले जाना है, वो जाने से पहले जितनी बेहतरी मुमकिन है वो करना चाहते हैं। बहुत दर्दनाक वाक़यात हुए हैं, यानी चीफ मिनिस्टर जस्टिस को जो गंदी गालियाँ दी गई हैं कोई उसका तसव्वुर नहीं कर सकता। आम हालात में भी इसका तसव्वुर नहीं किया जाता। एक ब्लैक मेलिंग की कोशिश थी जो इंशाअल्लाह नाकाम रहेगी। खान साहब गुस्से में हैं, इस्टेब्लिशमेंट की क़यादत गुस्से में है और इस बरहमी में नताइज की किसी को परवाह नहीं है। जब लोग गज़ब का शिकार होते हैं और उससे बुग़्ज़ व अनाद पैदा हो जाता है तो नताइज की परवाह किसी को होती नहीं है। शुएब बिन अज़ीज़ का शेर है कि बैनर पे लिखे हरफ़ खुशामद पे जो खुश है, दीवार पे लिखी हुई तहरीर भी देखे। आज एक सबकदोश फौजी अफसर ने जो नहायत ही मोहतरम है, उन्होंने कहा कि मैं कुछ अफसरों से मिला, यंग ऑफिसर से, नौजवानों से, तो उनकी आंखों में आंसू थे। जब गाली देने वाले पूरी फ़ौज को गाली देते हैं, सियाचिन को भूल जाते हैं और टेररिज्म की जंग को भूल जाते हैं, कराची के में अमन की वापसी के लिए जो कुर्बानियाँ दी गई उसको भूल जाते हैं। बलूचिस्तान में जिस तरह उन्होंने अपना खून पेश किया, 7000 जवान शहीद हुए हैं, शहरी भी बहुत शहीद हुए, हर जान मोहतरम है। तो तनकीद करते हुए कोई तवाज़ुन बरकरार रखना चाहिए। 8 हदीसें हैं इस पर जनाब रिसालत माब की कि एतदाल की अहमियत क्या है। वो बहादुर शाह ज़फ़र का शेर है कि आदमी उसे न जानिए वो कैसा ही साहिब फ़हम ज़का, जिसे ऐश में याद खुदा न रही, जिसे तैश में खौफ खुदा न रहा। मरियम साहबा फरमाती हैं, अभी कुछ देर पहले फरमा रही थी कि लीडर वो होता है जो दिलेरी के साथ गिरफ्तारी पेश करता है, बहादुरी के साथ, और लीडर वो होता है जो हौसला मंदी बरकरार रखता है। अब ये नहीं मालूम कि वो खान साहब के बारे में इरशाद फरमा रही थी या अपने वालिद ग्रामी के बारे में, जिन्होंने मजीद निज़ामी से कहा था कि मैं असीरी बर्दाश्त नहीं कर सकता, जेल में नहीं रह सकता, डरे हुए लंदन में बैठे हैं। सभी का हाल ये है और सभी दावे करने में जो है वो इमरान खान तो ये दावा कर सकते हैं और कहा कि वो खौफ के मारे टांग पे प्लस्तर चढ़ा लिया। गोलियां लगी थी भाई, गोलियां, प्लस्तर क्या चढ़ा लिया, सारी दुनिया जानती है। और सारी दुनिया सिर्फ जानती नहीं है, सारी दुनिया इमरान खान की मोतरफ है। आलम इस्लाम के लीडर बन के वो उभरे हैं और वो सर्वे मेरे हाथ लगता है तो मैं उसकी सारी तफसीलात छाप दूंगा। तुर्की में भी रुदवान से ज़्यादा मकबूल हो गए इमरान खान।
اور افریقی ممالک میں ان کے حق میں مظاہرے ہوئے، آسٹریلیا میں ہوئے، پاکستان کے ہر شہر میں ہوئے، امریکہ میں ہوئے، کینیڈا میں ہوئے، برطانیہ میں ہوئے، فرانس میں ہوئے، آسٹریلیا میں، دنیا کا کوئی ملک ایسا نہیں ہے جہاں ان کے حق میں مظاہرے نہ ہوئے۔ جو چیز ہم نے کھو دی ہے وہ اعتدال ہے، اور یہ اس ادراک سے محرومی ہے کہ انصاف اگر ہوگا تو مسئلہ ہوگا۔ اور ہمارا جو میڈیا ہے وہ اتنا کنفیوژن پھیلا رہا ہے، جاوید لطیف صاحب کی تقریریں دکھائی جاتی ہیں کہ 1 سال سے منصوبہ بندی کی جا رہی تھی۔ کیا منصوبہ بندی کی جا رہی تھی؟ بھائی اشتعال میں آئے لوگ اور چلے گئے اور جھک ماری، جس میں تو کوئی شبہ نہیں ہے، لیکن چیف جسٹس کی اور سپریم کورٹ کی کوئی تقدیس نہیں ہے۔ گندی گالیوں نے دی جائیں، دفعہ 144 خود ہی لگائی، خود ہی سرکاری پارٹیاں مظاہرہ کر رہی ہیں۔ پیپلز پارٹی نے دانائی کی کہ اس میں شریک نہیں ہوئی، اور یہاں سے تو منصوبہ یہ تھا کہ پنجاب سے لوگ بھیجے جائیں، لیکن یہ ہے کہ وہ دھرنا تو ختم کرنا پڑا، اس لیے کہ چیف جسٹس نے تحمل کا مظاہرہ کیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صاحب سے پوچھا کہ پہلوان کون ہے، یعنی بہادر کون، طاقتور کون ہے؟ تو انہوں نے کہا جو پچھاڑ دے دوسرے کو۔ تو آپ نے فرمایا نہیں، جو اپنے غصے پر قابو پا لے۔ لوگ بھول گئے کہ ہماری تاریخ کیا ہے۔ جناب امام حسن جو ہیں وہ محترم اور تھے، اور یعنی صاحب دیانت و امانت تھے اور اہل تھے، یا امیر معاویہ ان سے زیادہ تھے، تو انہوں ان کے حق میں اس لیے دستبردار ہو گئے تھے کہ امن قائم ہو جائے، امت تقسیم نہ ہو جائے، باہم کشت و خون نہ ہو۔ جناب علی کرم اللہ وجہ سے بھی وہ مشورہ دیتے تھے، جو یعنی خود اتنے بڑے صاحب علم تھے کہ فضیلت ان کے بیان نہیں ہو سکتی آسانی کے ساتھ، کہ یہ اقتدار کی کشمکش سے الگ ہو جانا چاہیے، اس لیے کہ اس کے مضمرات بڑے خوفناک ہوتے ہیں۔ فیصلہ تو جناب علی کرم اللہ وجہ ہی کا ہی درست تھا۔ ابھی چیف منسٹر صاحب فرما رہے تھے کہ جے آئی ٹی بنا دی ہے تحقیقات کے لیے، اور جے آئی ٹی نہیں جناب، جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے۔ نیشنل سیکورٹی کمیٹی نے بھی تشویش کا اظہار کیا، ٹھیک ہے، بالکل تشویش ہی ہونی چاہیے، ہر ایک کو تشویش ہے، اتنا المناک واقعہ ہوا ہے، لیکن عمران خان تو وہاں تھا، جیل میں تھا، اور اس کی گرفتاری پہ ہم تو ان لوگوں میں شامل ہیں جنہوں نے فوراً 1 منٹ کے اندر اپنا میسج کیا سوشل میڈیا پہ کہ صبر کام آئے گا، اگر کچھ کام آئے گا تو صبر کام آئے گا، اگر کچھ کام آئے گی تو دلیل کام آئے گی۔ لیکن یہ ایسا لگتا ہے کہ ہر فریق کو اپنی فکر پڑی ہوئی ہے۔ فوج ایک برادری ہے، فوج ایک برادری ہی ہوتی ہے، اسے ہونا چاہیے، اور اس نے ہمارے ماضی میں ایسے ایسے عظیم الشان کارنامے انجام دیے ہیں۔ ابھی ان صاحب نے جن کا میں نے ذکر کیا، ایک سینئر سبکدوش فوجی افسر کا، انہوں نے کہا کہ سیرا لون میں خانہ جنگی ہوتی رہی، اور جب مصالحت کی بات ہوئی تو انہوں نے کسی کو بھی ثالث تسلیم کرنے سے انکار کر دیا۔ اقوام متحدہ کے فوج کے سربراہ کو بھی، اپنے صدر کو بھی ثالث ماننے سے انکار کر دیا، اور ہمارے آئی سی اے کے جو چیف رہے ہیں جنرل شجاع پاشا، انہیں ثالث مانا گیا، اس لیے کہ پاکستانی فوج جہاں کہیں گئی ملک سے باہر، اس نے وہاں انصاف سے کام لیا، تحمل سے کام لیا، غیر جانبداری سے کام لیا، اور بہادری کا بھی مظاہرہ کیا، اور ہر کہیں جھگڑے چکائے۔ پاکستان میں وہ ایسا کیوں نہیں کر سکتی؟ پاکستان میں بھی ایسا ہی کر سکتی ہے، لیکن ماحول اثر انداز ہوتا ہے۔ یہی حال باقی سب لوگوں کا ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے تو حد ہی کر دی، یہاں تک تو نوبت کبھی نہیں گئی تھی کہ سپریم کورٹ پہ ہی قبضہ کرنے کی کوشش کی جائے اور گندی گالیاں دی جائیں، اور یہ کہا جائے کہ یہ عدالتی مارشل لا لگا۔ کون سا عدالتی مارشل لا لگا ہوا ہے؟ سارے لوگ ایک دوسرے کو تباہ کرنے کے درپے ہیں، اسلام کا پرچم اٹھائے پھرتے ہیں، بظاہر آپ کی زبان پہ نام اللہ کا ہے، تو آپ کیسی حرکتیں کر رہے ہیں؟ کسے خبر تھی کہ لے کر چراغ مصطفی جہاں میں آگ لگاتی پھرے گی بولہبی۔ تو چیف جسٹس نے تو آج پھر ملتوی کر دیا، حالانکہ 26ویں سماعت تھی نائب آرڈیننس میں جو ترامیم ہے، لیکن بعد اشارہ کیا کہ اس میں سے کچھ چیزیں قابل قبول ہیں، کچھ قابل قبول نہیں ہیں، اور یہ فرمایا جلد فیصلہ ہوگا، تو جلد فیصلہ کرنا چاہیے۔ تو جلد فیصلہ یہ کچھ چیزیں باقی رہیں گی، کچھ چیزیں ختم کر دی جائیں گی۔ اگر نائب کے ادارے کو باقی رکھنا ہے تو اسے انصاف قائم کرنے والا ادارہ ہونا چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ عمران خان کے خلاف تو وہ جیل میں پڑے ہوئے ہوں اور قتل کے مقدمات درج ہو جائیں، ذلہ شاہ کے قتل کا مقدمہ بھی درج ہو گیا، اور مولانا فضل الرحمان دن دہاڑے قانون توڑیں اور کوئی ان کے خلاف کارروائی کا تصور ہی نہ ہو۔ تو یہ اقتدار کی وہ حریصانہ جنگ ہے جس میں کہا جاتا ہے کہ اس میں سب کچھ جائز ہے، محبت اور جنگ میں سب جائز ہے، سب جائز کسی صورت میں بھی نہیں ہے۔ اور اگر سب کچھ جائز ہے تو پھر وہ جنگل سے بھی بدتر ہے، درندے کا بھی پیٹ بھر جاتا ہے تو حملہ آور نہیں ہوتا، اور ان کا پیٹ تو بھرتا ہی نہیں ہے۔ جب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صرف قبر کی مٹی ہی لالچی آدمی کا پیٹ بھر سکتی ہے، اور لالچ سوار ہے، اقتدار کا لالچ سوار ہے۔ ادھر نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اپنا وہاں سے احکامات صادر کر رہے ہیں، لندن سے اطلاع یہ ہے کہ ان کو رگڑا دو، اور اس کو لفظ استعمال کیا، ٹھوکو اس کو، عمران خان کو۔ آپ عمران خان کو ٹھوکیں تو عمران خان آپ کو ٹھوکے گا۔ تو ہم جو چاہتے ہیں کوئی کسی کو نہ ٹھوکے، جو بھی فیصلہ کرنا ہے پراپر تفتیش کے بعد پراپر عدالت کرے اور موزوں طریقے سے کرے۔ وہ نام نیلسن منڈیلا کا بہت لیتے ہیں، کسی کو یاد نہیں، اللہ کے رسول ہی یاد نہیں ہے تو نیلسن منڈیلا کیا یاد ہوگا۔ وَنَبْلُوَنَّكُمْ بِالشَّيْءِ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون۔ ہم تمہیں آزمائیں گے خوف سے، کچھ بھوک سے، کچھ جانوں کے نقصان سے، یہی صورتحال ہے۔ ہم تو صرف دست بستہ التماس ہی کر سکتے ہیں جنرل عاصم منیر صاحب سے اور دوسرے جنرل صاحبان سے، عمران خان صاحب سے، نواز شریف صاحب سے، ان کی صاحبزادی سے، زرداری صاحب سے، کس ملک پر رحم کریں۔ کہا جاتا ہے کہ آج کل تو جو فیصلے ہیں وہ زرداری صاحب ہی کر رہے ہیں، لیکن کب تک
رہ گئے رواں پہ نقش قدم اور کتنی دیر، ہم اور کتنی دیر، تم اور کتنی دیر۔ خدا حافظ۔